سنتے ہیں کہ محشر میں تبارک بھائی سبحان اللہ سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائے ہیں سنتے ہیں کہ محشر میں ذرا ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ سنتے ہیں کہ محشر میں ارے مجھے چلی کیا کہنا ہے تبارک بھائی واہ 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 سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائی ہے گر ان کے رسائی ہے لو جب تو بنائی واہ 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 ارے زندہ باد زندہ باد واہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائی ہے گر ان کے رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے لو جب تو بنائی للکار دیا ہم کو کہ سب نے صف محشر میں سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائی زندہ باد زندہ باد نعرہ ارے زندہ باد زندہ باد سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کے رسائے ہے گر ان کے رسائے ہے لو جب تو بنائی گئے ایک شیر اعلیٰ حضرت نے اسی موقع کے لیے شیر لکھا جب کوئی آدمی دنیا سے جاتا ہے اس کو سارے لوگ نہلا دھلا کر کفنا کر کے کھاٹ پر لٹا دیتے ہیں سارے رشتہ دار آتے ہیں کفن ہٹا کر دیکھتے ہیں تاکہ آخری ملاقات ہو جائے
آخری ملاقات کے لیے سارے رشتہ دار آتے ہیں، چہرہ کو ہٹاتے ہیں، چہرے کو دیکھ کر کے چلے جاتے ہیں۔ اس حوالے سے اعلیٰ حضرت نے کیا کہا ہے؟ ملاحظہ فرمائے، ذرا پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہہ دے سبحان اللہ، ذرا اور مچل کر کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لو جب تو بنائے ہے، لو جب تو بنائے ہے، کہ مجرم کو نہ شرماؤ، کہ مجرم کو نہ شرماؤ، مجرم کو نہ شرماؤ، مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کفن ڈھک دو، اور منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنا ہے؟ پورا مجمع، پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بولیے نعرہ تکبیر، منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائے، منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائے، پردے میں بھلائے ہے، کہ مجرم کو نہ شرما، احباب کا فن ڈھک دو، مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، کہ مجرم کو نہ شرماؤ، احباب کا فن ڈھک دو، اور منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائی ہے۔ آہا واہ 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 واہ، اچھا لگ رہا بھائی، پڑھوں اور اجازت ہے؟ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ دیکھیے آپ لوگ اس طرح جب بولتے ہیں تو لگتا ہے کہ ہم پڑھ رہے ہیں، اور آپ لوگ خاموش رہتے تو لگتا ہے کہیں اور پڑھ رہے ہیں، نام نہیں لوں۔ بہرحال، مطلع میں یہ شک کیا تھا، مطلع میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، مطلع میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، مطلع میں یہ شک کیا تھا، نعرہ تکبیر، نعرہ یہ شک کیا تھا، مطلع میں یہ شک کیا تھا، مطلع میں یہ شک کیا تھا، مطلع میں یہ شک کیا تھا، واللہ رضا واللہ، اور صرف ان کی ہی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے۔ آہا واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔